अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं किताब नगरी स्पेशल नावल अहले जुनू की एपिसोड नंबर 38 को लेकर। ये तहरीर है किताब चेहरा की। एपिसोड नंबर 38 है, लेकिन इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अगर आप इस नावल को किताबी शक्ल में ख़रीदना चाहते हैं तो अभी ऑर्डर करें। इस नावल की कीमत है 2500 रुपीज़ विद फ्री होम डिलीवरी। टू ऑर्डर कॉन्टेक्ट अस एट जैज़ कैश और इजी पैसा अकाउंट नंबर 0335750595। आफ्टर पेमेंट शेयर स्क्रीनशॉट और टेक्स्ट आईडी पेमेंट प्रूफ। अब आते हैं किस्त की जानिब। दिन तेज़ी से पड़ लगाकर उड़े थे। कल सारा का वलीमा था और आज सायरा बेगम ने घर में ढोलक रखवाई थी। आलिया साहिबा और सप्तैन साहब भी 2 दिन पहले आ चुके थे। इस दौरान अखमासा और अजलान के दरमियान कोई गुफ्तगू ना हुई थी। अजलान खुद भी ऑफिस के कामों में काफ़ी मसरूफ़ था, जबकि अखमासा उससे फासले पर ही थी। उसके घर आने से पहले सो जाती और जब भी वो घर पर होता वो सारा और सायरा बेगम के साथ तैयारियों में ख़ुद को मसरूफ़ रखती। अखमासा ने सारा के साथ अपने रवैये को खुद ही बेहतर कर लिया था। उसे एहसास था कि अजलान सप्तैन का गुस्सा वो उन लोगों पर नहीं निकाल सकती थी जो उससे मोहब्बत करते थे, उसे अपनी फैमिली का हिस्सा समझते थे। रात के 8 बज रहे थे। नीचे मेहमान आना शुरू हो चुके थे। सुबह से ही अजलान और जमात कामों में मसरूफ़ थे। वो अपने कमरे में तैयार हो रही थी। डार्क ग्रीन घेरदार फ्रॉक और चूड़ीदार पाजामे में मलबूस, लबों पर महज हल्का आतिशी कलर लगाई हुई थी। इसके अलावा उसके चेहरे पर और कोई मसनूई रंग न था, मगर फिर भी वह हर आंख को खैरा करने की सलाहियत रखती थी। बालों को मैसी बन में लपेटे अपने ब्रेसलेट का हुक बंद करती पलटी ही थी जब बड़ी ज़ोर से किसी के शाने से टकराई। आउच! अपना माथा से लाते सर उठाकर ब्लू टी शर्ट और जीन्स में मलबूस रफ से हुलिये में खड़े अजलान को देखा, जो बड़ी गहरी निगाहों से उसे ही देख रहा था। उसकी आंखों में न जाने कैसी तपिश थी। अखमासा थूक निगलती एक कदम पीछे हटी, मगर वो हाथ थामता वापस उसी जगह ले आया और खामोशी से उसकी ब्रेसलेट थामता लॉक लगा गया। उसकी निगाहों में बेखुदी सी थी जिनमें अखमासा ने नज़र उठाकर दोबारा नहीं देखा था। आपके कपड़े ड्रेसिंग रूम में हैं। उससे हाथ छुड़ाती एक जानिब से निकलने लगी, मगर वो फिर रुक गया। अखमासा ने सवालिया नज़रों से उसकी जानिब देखा, मगर वो कुछ और पड़ रहा था उसके चेहरे पर। उसकी इतनी तवील खामोशी पर उसे घबराहट सी होने लगी। आप प्लीज़ मेरा हाथ छोड़ेंगे? उसके स्पॉट लहजे को नज़रअंदाज करते अजलान बेख्तियार ही उसके शफाफ गर्दन पर चमकते तिल पर झुका था और अपने लम्स से मोतबर कर गया। अखमासा शिश्तर ही तो रह गई थी इस अचानक अमल पर। एक नज़र उसके सुन होते वजूद पर डालता वॉशरूम की जानिब बढ़ गया, मगर वो 1 इंच भी ना हिल सकी थी। उसके वजूद पर चिंटियाँ सी रेंगने लगी थी। ये शख्स उसके साथ, उसके दिल के साथ खेल रहा था। जब दिल चाहता उसे धुतकार देता और जब चाहता अपने करीब कर लेता। उसकी नज़र में अखमासा तनवीर क्या थी? सिर्फ तलब पूरी करने का सामान। इससे पहले कि उसका बंद टूटता हलक में कड़वा गोला उतारती बाहर निकल गई। नीचे आई तो खूब चहल पहल मची थी। जमात के चचा और ताया की पूरी फैमिली और न जाने कौन कौन से मेहमान जमा थे। औरतों का इंतज़ाम लाउंज में ही किया गया था, जिनके बीच लाइट ग्रीन खूबसूरत शर्ट और गरारे में मलबूस शर्माई घबराई सारा भी मौजूद थी, जबकि मर्द हजरात बाहर लॉन में थे। जिब्रान और आयशा भी आज सुबह ही आए थे और उन्हीं के घर पर स्टे कर रहे थे। तुम थी कहाँ? सारा बेचारी अपने ससुरालियों में घिरी है। उसे नीचे आता देखकर आयशा ने हंसते हुए उसे सारा की सिमत मतवज्जा किया, जिस पर अखमासा के लबों पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई। अच्छी बात है, इस लड़की को पकड़ कर रखें ये लोग, वरना आंटी और हमें तो साफ इनकार कर दिया था कि कोई रस्म नहीं करवाऊंगी। और जमात भाई, उनके अपने कोई अरमान नहीं। अखमासा के बताने पर वो हैरत ज़दा रह गई। कहाँ इतने मासूम हैं जो ये कहती हैं मान लेते हैं। आलिया साहिबा और बाकी मेहमानों की जानिब बढ़ते उसे बताया। हाय अल्लाह, एक फर्माबरदार शौहर मुझे भी दे देता। उसकी दुहाई पर वो बेसाख्ता हंसी थी। अच्छा, वैसे अजलान भाई कैसे हैं? डोमिनेंट या तुम्हारे हुस्न के आगे ढेर होने वाले? मुतजस्सिस होते उसके दमकते रूप को देखा। अखमासा के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया, मगर खुद को फ़ौरन संभाल गई। तुम्हारी तरह मुझे भी यही शिकवा है, डोंट वरी। चेहरे पर बेचारगी तारी करती बोली तो आयशा खिलखिलाकर हंस पड़ी। माशाल्लाह आलिया, बहू तो चांद का टुकड़ा लाई हो। सारा बेगम के साथ बैठी उनकी जेठानी ने बेसाख्ता बलाएं ले डाली। वाकई दूर से ही मैं देख रही थी, जितनी तारीफ़ें सुनी हैं उससे कहीं ज़्यादा पाया। दूसरी जेठानी ने भी तायद की। आलिया साहिबा बहू के चेहरे पर फैलते रंग देखकर मुस्कुरा रही थी।
تو امی ہمارے اصلان بھائی بھی کسی چاند سے کم تھوڑی ہیں۔ یہ سماعت کی شادی شدہ کزن ماہم تھی جو چہک کر بولی تھی۔ سبھی اصلان اور سارا کو بچپن سے جانتے تھے، اسی لیے محفل میں خوب رنگ جمع ہوا تھا۔ خود کو مرکز گفتگو دیکھتی اخماسا وہیں ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ سب ایک ایک کر کے سارا کی رسم کر رہے تھے، اتنے میں اصلان اور جبران باقی کزنس کے ساتھ جماعت کو بھی لے آئے تھے۔ کیا بات ہے، یہ عورتوں کی گیدرنگ میں گھسنے کی روایت کب ختم کریں گے آپ مرد لوگ؟ ایک لڑکی سارا کے سامنے کھڑی ہوتی لہک کر بولی۔ تو آپ لوگ بھی یہ دلہا دلہن کو دور دور رکھنے کی رسم ختم کر دیں تاکہ ہمیں یہ روایت پوری کرنے کا موقع ہی نہ ملے۔ جماعت کے برابر میں کھڑا جبران بھی سینہ تان کر بولا، جبکہ جماعت کی نگاہیں اپنی کزن کی اوٹ میں بیٹھی سارا پر تھیں۔ آج اس کا دل الگ ہی لے پر دھڑک رہا تھا۔ یہ دلہا صاحب کو دیکھو ذرا، 1 مہینے بعد ولیمہ کر رہے ہیں ایک تو، اور اب بھی بیوی کو یوں جھانک جھانک کر دیکھ رہے ہیں جیسے پہلی بار ہو۔ اس بار وارڈ تائی کی بڑی بہو نے کیا تھا۔ وہ چھیمتا ہوا بالوں میں ہاتھ پھیر گیا، سیاہ کرتا شلوار میں ملبوس، آستین نے کلائی تک موڑے۔ اصلان نے ماحول سے لطف اندوز ہوتے ایک طائرانہ نگاہ پورے لاؤنج میں ڈالی اور سارا بیگم کے برابر والے صوفے پر نظر ٹھہر گئی تھی، کیونکہ تلاش مکمل ہوئی تھی۔ وہ مہندی والی کو جو کہ ابھی آئی تھی اسے کچھ ہدایات دے رہی تھی۔ چند لٹیں اس کے بند سے نکلتی گردن پر جھول رہی تھی۔ اصلان سبتین کی نگاہ زنجیر ہو گئی، اسے اپنی ہارٹ بیٹ مس ہوتی محسوس ہوئی۔ وہ لڑکی جتنا اس سے دور جانے کی، اسے کترانے کی کوشش کر رہی تھی، اس کا دل اتنا ہی اس کی جانب بھمک رہا تھا۔ اس اچانک تبدیلی پر وہ خود حیران تھا، یہ احساس ہی نیا نیا تھا۔ بس کر دے، اپنی ہی بیوی کو کون یوں دیوانہ ہو کر دیکھتا ہے؟ جماعت کو لڑکیاں سارا کے ساتھ بٹھا کر تصویر بنوانے لگیں تو جبران اصلان کے پاس آ گیا۔ شریف انسان اپنی کو ہی دیکھتا ہے، وہ بھی اکڑ کر کہتا کچھ فاصلے پر صوفے کی جانب بڑھ گیا۔ تیری یہاں آنے سے پہلے فائق سے کوئی بات ہوئی تھی؟ صوفے پر براجمان ہوتے اصلان نے اس سے پوچھا، کیونکہ شام میں جب اس نے فائق کو کال کی تھی اس نے سر درد کا بہانہ بنا کر کال کاٹ دی تھی۔ ہاں، اس نے پوچھا تھا اسلام آباد آنے کی وجہ، پھر مجھے بتانی پڑی۔ سارا کو پتہ ہے کہ اس سب کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا؟ جبران کے سوال پر گہری سانس بھرتا سر نفی میں ہلا گیا۔ یہ بات اسے نہ ہی پتہ چلے تو بہتر ہے، ورنہ ان لوگوں کا اپنی زندگیوں میں آگے بڑھنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ ایک نظر اپنی بہن اور ساتھ بیٹھے جماعت کو دیکھا تھا جو کزنس کی چھیڑ چھاڑ پر مسکرا رہے تھے، مگر ساتھ ہی اس کی نگاہ جماعت کی کچھ اور کزنس پر بھی پڑی جن میں سے کچھ کی نگاہیں بھٹک بھٹک کر سامنے اٹھ رہی تھی۔ اصلان نے ان کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا۔ سامنے اس کی بیوی لبوں پر نرم مسکراہٹ لیے ملازمہ کے ساتھ مل کر خواتین کو چائے سرو کر رہی تھی۔ اس کی ہاتھ کی بے ساختہ مٹھی بنی اور آنکھوں میں سرخی سی دوڑ گئی۔ وہ کوئی تنگ نظر یا چھوٹی ذہنیت کا نہ تھا، مگر اپنے گھر کی خواتین کے لیے کچھ زیادہ ہی حساس تھا، اور وہ لڑکی تو تھی بھی ایسے حسن کی مالک کہ ہر شخص کی توجہ اپنی جانب کھینچ لیتی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا ضبط کھو بیٹھتا، اخماسا کو عالیہ صاحبہ نے ڈرائنگ روم میں بلوا لیا تھا۔ وہ لڑکے بھی آپس میں لگ گئے۔ اصلان ایک ناگوار نگاہ ان کی سمت ڈالی اور لب بھینچتا جبران کی جانب متوجہ ہو گیا۔ وہ پچھلے 3 گھنٹے سے اسٹڈی روم میں بیٹھا سگریٹ پر سگریٹ پھونک رہا تھا۔ آنکھیں سر درد اور سگریٹ نوشی کے سبب سرخ انگارہ ہو رہی تھی۔ شام میں جب اصلان نے اسے کال کی تو اس میں بات کرنے کا بالکل سٹیمنا نہیں تھا، کیونکہ جب سے جبران نے اسے سارا اور جماعت کے ولیمے کا بتایا تھا اس پر یہی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ آفس کے کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا، اس لیے وہاں سے بھی جلدی اٹھایا تھا اور تب سے اسٹڈی میں بند تھا۔ میرا صاحبہ صبا کے ذریعے 2 بار اس کا پوچھ پا چکی تھی، مگر وہ بزی ہوں کہہ کر اسے دروازے سے ہی لوٹا دیتا۔ اس وقت وہ اپنے آپ سے، اپنی زندگی سے اتنا بیزار ہو رہا تھا کہ اسے کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اس وقت اس کا دل اداس تھا، بہت زیادہ اداس۔ آج دل پر ایک بار پھر وہی قیامت گزر رہی تھی جو اپنی شادی کی رات گزری تھی، اور وہ زخم آج پھر تازہ ہو گئے تھے۔ شاید اس لڑکی کو کھونے کا ملال عمر بھر سارا، وہ سر صوفے کی پشت ٹکاتے بے ساختہ لبوں سے اس کا نام نکلا تھا۔ ذہن کے پردے پر ماضی کے نہ جانے کتنے حسین پل ابھرے تھے اور پھر ہوا میں تحلیل ہو گئے۔ وہ بھی بے بسی سے مسکراتا اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ غم تو عمر بھر ساتھ ہی رہنا تھا، اسے کھونے کا کلک، اس سے بچھڑنے کا غم تو ہمیشہ ساتھ رہنا تھا۔ اپنے کمرے میں داخل ہوا تو ایک عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ اس کا ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر ہی ٹھہرا رہ گیا۔ وہ لڑکی جس نے اس کے دل کی بستی کو اپنے ناپاک ارادوں سے تباہ کر دیا تھا، اب جانماز پر بیٹھی رب کو راضی کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں شعلے سے لپک اٹھے۔ ایک دھاڑ کے ساتھ دروازہ بند ہوا تو علیشا نے دعا مانگتے گھبرا کر دروازے کی سمت دیکھا، جہاں وہ آنکھوں میں قہر لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ان نگاہوں کی تو اب اسے عادت ہو گئی تھی، مگر خود کے یوں اچانک پکڑے جانے پر چھوٹی ہوتی ہی جلدی سے جانماز اٹھاتی کھڑی ہو گئی۔ حالانکہ عبادت سراسر اس کا اور اس کے رب کا معاملہ تھا، مگر ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی گناہ کر دیا ہو۔ تمہیں لگتا ہے
کہ دوسروں کی زندگیاں برباد کر کے تم رب کو منا سکتی ہو؟ سر ہلکا سا ترچھا کرتے اس کی جانب دیکھا. وہ سختی سے اپنا نچلا لب دانت کے نیچے دبا گئی. مجھ سے، سارا سے، اخماسا سے، ہم سب سے ہماری خوشیاں چھین کر تمہیں لگتا ہے تم اللہ سے معافی مانگ لو گی اور سب ٹھیک ہو جائے گا؟ وہ بالکل نزدیک آ رکا. علیشا سہمی ہوئی آنکھیں لیے خاموش کھڑی اسے دیکھ رہی تھی. آج کئی سال بعد وہ نماز پڑھنے کھڑی ہوئی تھی، مگر کسی معافی کے لیے نہیں بلکہ اپنے اندر بڑھتی گھٹن کو کم کرنے کے لیے. آج کل اس کا دل حد سے زیادہ اداس تھا. اسے اپنے ماں باپ شدت سے یاد آ رہے تھے. سیما بیگم ہمیشہ اسے نمازیں پڑھنے کو کہتی تھی مگر وہ کبھی کان نہ دھرتی تھی. مگر آج وہ اللہ سے اپنے لیے سکون مانگنے کے لیے کھڑی ہوئی تھی. بتاؤ، شرم نہیں آتی؟ گلٹ نہیں فیل ہوتا کہ کوئی اتنا کیسے گر سکتا ہے؟ مجھے جواب دو. اس کا لہجہ مدھم مگر اتنا سرد تھا کہ اسے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑتی محسوس ہوئی. آج بہت دن بعد وہ اسے اس کے گناہوں کا پھر سے احساس دلا رہا تھا. علیشا نے سر جھکاتے ایک جانب سے نکلنا چاہا مگر وہ اسے سختی سے پکڑتا پیچھے دیوار کی جانب دھکیل گیا. آہ! ایک درد کی لہر اسے اپنی کمر میں اٹھتی محسوس ہوئی. بولو، جواب دو مجھے برباد کر کے کیا ملا تمہیں؟ مجھ سے میری خوشیاں چھین کر کیا ملا؟ اس کے بازوؤں پر گرفت مضبوط کرتے پھنکارا. علیشا بے اختیار سسکی تھی. جانتی ہو آج ولیمہ ہے اس کا جماعت کے ساتھ. جہاں آج وہ شخص بیٹھا ہے وہ میری جگہ تھی مگر تم نے مجھ سے چھین لی میری محبت. علیشا نے اپنا درد بھلائے نم آنکھیں اٹھا کر پہلی بار ان آنکھوں کو بغور دیکھا تھا جہاں کرب تھا، جدائی کی اذیت تھی، کسی کو کھو دینے کا ملال تھا. نہ جانے کتنے دلوں کو مار دیا تم نے اپنی سازشوں میں. کاش تم بھی مر جاؤ. نفرت سے اسے دیکھتے ایک جھٹکے سے چھوڑتا پیچھے ہٹ گیا مگر وہ اب بھی اسی کو دیکھ رہی تھی. آج شاید زندگی میں پہلی بار اسے اپنے علاوہ کسی اور کا درد محسوس ہوا تھا اور اتنی شدت سے محسوس ہوا تھا کہ اس کے دل نے بے اختیار فائق احمد کی بد دعا پر آمین کہا تھا. پہلی بار اس کی آنکھ سے آنسو گرا تھا، وہ بھی کسی اور کے لیے. اسلان ڈرائنگ روم میں داخل ہوا تو وہ بالوں کو جوڑے میں قید کیے کھلے پائچے والے ٹراؤزر اور سفید ٹاپ میں ملبوس، سامنے دونوں پاؤں اونچے کیے آنکھیں موندے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا بیٹھی ہوئی تھی. مہندی سے سجے ہاتھ ارد گرد کشنز پر رکھے تھے. مہندی والی بس اس کے پاؤں کو آخری ٹچ دے رہی تھی. وہ قدم اٹھاتا قریب آ گیا. میڈم اٹس ڈن. ورکر کی آواز پر اس نے اپنی خمار آلود آنکھیں کھولی تھی مگر سامنے کھڑے اسلان کو دیکھتے سٹ پٹا سے گئی. میم دھیان سے، ڈیزائن خراب ہو جائے گا. سر انہوں نے بڑی مشکل سے لگوائی ہے مہندی، بس اب آپ انہیں کوئی کام نہیں کرنے دیجیے گا. ورکر بے تکلف ہوتے اسلان سے مخاطب ہوئی تھی. اسلان نے سر ہلاتے مروتاً لبوں کو مسکراہٹ کے لیے کھینچا. اخماسا ارد گرد نگاہیں دوڑاتے یہاں بیٹھے مہمانوں اور اپنے دوپٹے کو متلاشی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی جو دونوں ہی موجود نہ تھی. سارا کو جماعت کی کزنس کمرے میں لے گئی تھی کیونکہ وہ بہت تھک چکی تھی. کھانا تک اسے اخماسا نے کھلایا تھا اور سب سے آخر میں مہندی والے کے ہاتھ بھی پھر وہی چڑھی تھی. تمہارا موبائل کیوں آف آ رہا ہے؟ کب سے کالز ملا رہا ہوں، کچھ اندازہ ہے؟ مہندی والی کے جانے کے بعد اخماسا اسے نظر انداز کرتی صوفے کی سائڈ میں اپنا دوپٹہ تلاشنے لگی جب اسلان کی آواز اس کے کان سے ٹکرائی. پتہ نہیں، شاید چارجنگ نہیں ہے. اس کے تاثرات پر ایک نظر ڈالتی آہستہ سے بولی. اب اسے کیا بتاتی؟ اس نے اپنا موبائل پچھلے 3-4 دن سے آف کیا ہوا تھا. وہ جانتی تھی بعد سے دوسرے نمبر سے اسے ضرور کال کرے گا اور وہ دوبارہ اس سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتی تھی. سارا کہاں ہے؟ اس کے ہاتھوں کی مہندی پر نظریں جماتا اپنی آستین کے کف موڑنے لگا. اخماسا کو بخوبی اس کی نگاہوں کی تپش خود پہ محسوس ہو رہی تھی مگر بے بسی ایسی تھی کہ وہ اپنی مرضی سے 1 انچ بھی یہاں سے نہیں ہل سکتی تھی. دراصل اس نے اپنے کمرے کے بجائے ڈرائنگ روم کا انتخاب ہی اسی لیے کیا تھا کہ وہ نہیں آتا مگر وہ آ گیا تھا. اسے کمرے میں لے گئیں باقی لڑکیاں. ناخن کی مدد سے چہرے پر آتی لٹ پیچھے کی، جسے پیچھے کرنے کی شدید خواہش کسی اور کے دل میں بھی ابھری تھی. کھانا کھا لیا اس نے؟ اس کے سوال پر اخماسا نے براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھا مگر اگلے ہی پل نگاہوں کا زاویہ بدل گئی. یہ شخص جال بننا اور اس میں پھنسانا بخوبی جانتا تھا. جی. اس کے یک لفظی جواب پر وہ چند پل اس کے جھکے سر کو یوں ہی دیکھتا رہا. اس کا سرد رویہ کوئی بھی ذی ہوش محسوس کر سکتا تھا اور وہ تو پھر اسلان سبتین تھا. تو پھر کب تک یہاں سٹے کرنے کا ارادہ ہے؟ کمرے میں نہیں جانا؟ اس بار اسلان نے بھی سخت لہجے میں پوچھا. حد ہوتی ہے برداشت کی بھی. میری مہندی خراب ہو جائے گی، آپ دروازہ اندر سے لاک کر کے چلے جائیں. مہندی کو ٹچ کر کے چیک کرتی بظاہر عام سے لہجے میں بولی مگر اندر جس سپیڈ سے دل دھڑک رہا تھا اس کے پسینے چھٹوانے کے لیے کافی تھا. تم؟ اخماسا، لو اچھا ہوا تم بھی یہاں ہو. میں کھانے کا ہی پوچھنے آ رہی تھی، دونوں ساتھ ہی کھا لینا. کمرے میں داخل ہوتی عالیہ صاحبہ اسلان کو دیکھتی بولی.
अखमासा ने थूक निकलते एक नज़र असलान को देखा, वो भी उसे ही देख रहा था। मुझे भूख नहीं आंटी, वरना मैं पहले ही। मामा अब खाना यहीं भिजवा दें हमारा। उसकी बात काटता वो उनसे मुखातिब हुआ तो वो उजलत में सर हिलाती बाहर निकल गई। असलान ने पलट कर उसे देखा, वो फ़ौरन उसकी जानिब से निगाहें फेर गई। करीब आता उसके बराबर में ही बराजमान हो गया। अखमासा कनखियों से उसे देखती फ़ौरन फासले पर हुई थी। यहाँ रुकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, खाना खाते ही कमरे में चलना, क्योंकि जमात के सारे कज़न्स यहीं रुकें, किसी का भी यहाँ से गुजर हो सकता है। एक हाथ उसके पीछे सोफे की पुश्त पर टिकाता अपना मोबाइल खोल गया, जबकि अखमासा लब काटती खामोश ही रही। कुछ देर में मुलाजिम के साथ खाने की ट्रॉली लिए आलिया साहिबा भी चली गईं। बस तुम लोग अब खाना खाते ही सो जाना, सुबह बहुत काम है, जल्दी उठना है। खाना टेबल पर लगवाते साथ उन्हें भी हिदायत दे रही थी। और ज़रा इस लड़की की मेहंदी का ख्याल रखना, बिल्कुल डिज़ाइन ख़राब नहीं होना चाहिए। अखमासा को वार्निंग देती उन्हें शब खैर कहकर मुलाजिम के साथ बाहर निकल गई। उन्हें इसलिए भी उसकी मेहंदी की ज़्यादा परवाह थी क्योंकि कल बहुत से रिश्तेदारों ने उनकी बहू को पहली बार देखना था। उसे खामोश बैठा देखकर असलान ने खुद ही प्लेट में उस पर बिरयानी निकाली और अपने हाथ में उठाता उसकी जाने मुड़ा। मुझे भूख नहीं। मुंह खोलो, रात के 2 बज रहे हैं, बिल्कुल भी नखरे देखने का टाइम नहीं है मेरे पास। सख्ती से कहते चम्मच उसके मुंह के सामने किया, मगर वो उसे नहीं देख रही थी। अखमासा, इस पर उसके लहजे में वार्निंग थी, मगर पहली बार उसके लबों से अपना नाम बहुत भला लग रहा था। उसकी आंखों की ज़मीन नम होने लगी थी। वो शख्स क्यों उसका ज़ब्त आजमा रहा था? आहिस्ता से मुंह खोलते चम्मच मुंह में लिया, मगर 4-5 चम्मच से ज़्यादा ना खा सकी थी। बस। असलान ने खुशमगी निगाहों से उसे देखते दूसरी प्लेट में वाइट कढ़ाई निकाली और छोटा सा निवाला बनाकर उसके मुंह के आगे किया। मैं बस कह चुकी हूँ। इस बार वो झिंझला गई थी, मगर असलान की निगाहों में मौजूद वार्निंग देखकर खून का घूंट भरती मुंह खोल गई। हर निवाले पर उसकी उंगलियां अखमासा के लबों से मस होती तो वह बेसाख्ता पीछे होती। वो नहीं जानती थी कि वह जानकर ऐसा कर रहा था या नहीं, मगर अब वो बुरी तरह ज़िद हो चुकी थी। उसके तासुरात देखता वो लब भींचकर अपने खाने की जानिब मतवज्जा हो गया। अखमासा में रोनुमा होती तब्दीलियां उसे वाज़ेह नज़र आ रही थी। वो लड़की जिसके घर आने से पहले खाना नहीं खाती थी, अब उसके साथ बैठकर खाना भी गवारा नहीं कर रही थी। 2-4 चम्मच जहर मार करता उठ खड़ा हुआ। वो जो गैर महसूस अंदाज में उसकी एक एक हरकत पर नज़र रखे हुई थी, उसके इतना कम खाकर यूँ अचानक उठने पर हैरत ज़दा रह गई। खड़ी हो? जी। उसे इस तरह अचानक बदले रवैये का सबब मालूम ना हो सका। असलान उसे बाजू से उठाता खड़ा कर गया। एक नज़र उसके मेहंदी से सजे पैर देखे, जिनकी मेहंदी अभी पूरी नहीं सूखी थी। पलटकर सोफे की साइड से दुपट्टा उठाकर उसके वजूद पर डाला। अखमासा ख्वामख्वाही शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। चलो, उसे बाजू से पकड़कर अपने साथ लिए बाहर की जाने पड़ गया। मैं खुद भी चल सकती हूँ। उसने झिझक कर बाजू छुड़ाना चाहा। घर मेहमानों से भरा था, कोई भी उन्हें देख सकता था, मगर असलान ने उसकी बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा। वो खामोशी से उसके साथ चलती उसकी पुश्त देखती रही। वाह भई असलान, कहाँ सैर सपाटों पर निकले हो इस वक्त भाभी को लेकर? अभी वो दोनों कॉरिडोर में ही पहुंचे थे जब जमात के ताया का बड़ा बेटा महात कॉफ़ी का मग लिए गेस्ट रूम से निकलता नजर आया। असलान ने लब भींचते बमुश्किल खुद पर जब्त के पहरे बिठाए थे। तुम लोग सोए नहीं अभी तक? अखमासा की आंखें किसी दीवार की तरह खड़े होते सरसरी लहजे में बोला। उसे जमात के इस कज़न की फितरत बखूबी मालूम थी और शाम से वो उसकी घटिया निगाहें अखमासा पर उठती और ठहरती महसूस कर रहा था। अभी कहाँ, तुम्हारा इंतज़ार है। महफिल जमाओ, जमात को पकड़े बैठे हैं। निगाहें उसकी पुश्त के पीछे खड़ी अखमासा पर डालते दोस्ताना लहजे में बोला, मगर उसकी निगाहों का महवर देखते असलान का दिल चाहा अभी उसका मुंह थप्पड़ों से लाल करते। नहीं, मैं बहुत थक चुका हूँ, रेस्ट करूँगा, चलो। उसे साफ इनकार करते अखमासा को लिए आगे बढ़ने लगा, मगर उसकी आवाज़ पर भी रुकना पड़ा। ये भाभी ने पल्लू से बांध लिया है तुम्हें? अखमासा ने ख्वाबज़दा निगाह असलान के ज़ब्त से सुर्ख पड़ते चेहरे पर डाली, मगर असलान उसे जवाब देने के लिए रुका नहीं था, बल्कि तेज़ कदमों से उसे लिए कमरे की जाने पड़ गया। वो जानता था ये शख्स सिर्फ उसकी बीवी पर गलीज़ निगाह डालने के लिए बातों को तूल दे रहा था। उल्लू का पट्ठा। कमरे में आते ही असलान ने न जाने कितने अलकाबात से उसे नवाजा था, जबकि अखमासा हैरत से गंग खड़ी उसे देख रही थी। वो समझ न सकी थी आखिर उसे इतना गुस्सा किस बात पर चढ़ा था। तुम क्या मेरी शक्ल देख रही है, सोना नहीं है? उसकी बिल्ली की तरह मासूम बनी शक्ल देखकर चिंचलाता हुआ वॉशरूम की सिमत बढ़ गया। अखमासा लब भींचती लाइट्स ऑफ करके बेड की जाने पड़ गई। उसे भी उसके हर पल बदलते मूड से अब कोई सरोकारना था। जी तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको एपिसोड? कमेंट सेक्शन में अपना रिव्यू देना ना भूलिएगा। फिर हाजिर होंगे न्यू एपिसोड के साथ। इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।